السلام علیکم، میرا نام جمشید احمد طاہر ہے، میں کانو نائجیریا میں رہ رہا ہوں۔ میں آج آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گا جو ہمارے حالات ہیں کورونا وائرس پہ۔ تقریباً 20 اسٹیٹس ہیں نائجیریا کی جس میں کورونا وائرس پھیل چکا ہے، ان اسٹیٹس نے ٹوٹل لاک ڈاؤن ایشو کر چکے ہیں۔ اس لاک ڈاؤن کے دوران آپ گھر سے باہر نہیں نکل سکتے، آپ ایمرجنسی کے دوران صرف جا سکتے ہیں ہسپتال، کوئی دکانیں نہیں کھلی، کوئی فارمیسی نہیں کھلی، کوئی سٹورز نہیں کھلے، کچھ بھی نہیں۔ ایک وقت دیا گیا تھا کہ اس وقت کے دوران آپ نے چیزیں خریدنی ہیں اپنے گھر کے لیے، اپنے فیملی کے لیے، جو سامان آپ لینا چاہتے ہیں اس وقت کے دوران خریدیں، اس کے بعد آپ نہیں نکل سکتے۔ آپ کے پاس ایک اسپیشل پاس ہونا چاہیے، وہ پاس صرف نرسز، ڈاکٹرس یا اسینشیل ورکرز، سیکورٹی یا اس طرح کے لوگوں کے پاس۔ میری اب یہ گزارش ہے کہ آپ اپنی حکومت کو فالو کریں، گھر سے باہر نہ نکلیں، سوشل ڈسٹینس دیں اور اسٹے ہوم، اسٹے سیف۔